دیسی منی فوڈ ایک نیو ایکٹیویٹی ہے اور ابھی تک پاکستان میں اس پر کوئی کام نہیں ہوا، تو ہم نے پاکستان کی دیسی فوڈز کو ریپرزینٹ کے لیے دیسی منی فوڈ چینل اسٹارٹ کی ہے۔ ہم اب تک مختلف قسم کے کھانے تیار کر چکے ہیں، لائک سٹیم چکن، چکن کڑھائی، مٹن کڑھائی وغیرہ۔ کھانا بنانا میں نے اپنے والدہ سے سیکھا ہے، اور میں جو بھی دیسی منی فوڈ کے لیے جو کھانا بناتا ہوں وہ پہلے اپنی ماں سے ڈسکس کرتا ہوں۔ ہم جو کھانے بناتے ہیں وہ اصل میں بہت چھوٹے ہوتے ہیں، جب ہم مارکیٹ کے لیے جاتے تو وہاں پر جو انگریڈینٹس ملتے ہیں تو وہ بہت بڑے ہوتے ہیں ہمارے برتنوں کے لحاظ سے، تو پھر ہم اس کو اپنے برتنوں کے لحاظ سے ہم اس کو چھوٹی بھی کرتے ہیں۔ منی فوڈ کے جو برتن استعمال ہوتے ہیں اس کے لیے ہم نے کافی وزٹس کی ہے، کافی لوکل مارکیٹس کو ہم گئے ہیں، وہاں سے ہم نے یہ اکوپمنٹ جو ہے وہ یہ آئٹمس خریدے ہیں، باقی ہم نے آن لائن بھی کچھ منگوائے ہیں اور کچھ آرڈر پہ ہم نے بنوائے ہیں۔ جو بھی ہم کھانا تیار کرتے ہیں چونکہ اس کی کوانٹٹی کم ہوتی ہے تو پھر ہمارے ٹیم میٹس اس کو صرف ٹیسٹ کر لیں۔